आप हाथ तक नहीं मिलाते थे, औरतों से बेहद ज़बान ही कलामी देते थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि किसी के सर में लोहे की सलाई मारी जाए, ये उसके लिए इस बात से बेहतर है कि उसका हाथ गैर महरम औरत को छुए, उसके हाथ को मुसाफा करे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वादे फरमाया था, इन्नी ला उसाफिहु निसा, मैं औरतों से हाथ नहीं मिलाता। कितना टल दावता है पर्दे का, अल्लाह अकबर। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस माशरे की ऐसी तरबियत फरमा दी थी, ऐसी तरबियत फरमा दी थी। सही बुखारी में एक वाकया लिखा है, एक औरत इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुई, कहती है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे दौरा पड़ता है, दुआ फरमाइए कि दौरा ना पड़े। आपने फरमाया अगर तू कहे तो मैं दुआ किए देता हूँ, लेकिन अगर तू सब्र कर ले तो मैं तुझे इस बात की जमानत देता हूँ कि तुझे इस तकलीफ के सिले में जन्नत मिलेगी। जरा गौर कीजिए कैसी तरबियत थी। औरत कहती है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं तकलीफ पे सब्र कर सकती हूँ, सिला बहुत ऊंचा है, लेकिन बात यह है जब मुझे दौरा पड़ता है मेरे कपड़े खुल जाते हैं, ये दुआ जरूर फरमा दीजिए कि ठीक है दौरा बेशक पड़ता है लेकिन मेरा पर्दा न खुले। दारुल अंदलस। जिस्मानी तकलीफ बर्दाश्त कर ली है, शरीयत की खिलाफ वर्जी गवारा नहीं की। हालांकि जब कोई मर्द हो या औरत दौरे की हालत में हो उससे कलम उठा लिया जाता है, उसको पता ही नहीं वो कहाँ है कहाँ नहीं है, लेकिन उसने कहा दौरे की हालत में भी मेरा सतर न खुले, ये दुआ फरमाए। और आपने दुआ फरमा दी थी, आबा बयान करते हैं उसके बाद हमने उस औरत को देखा, उसको दौरा पड़ता था लेकिन उसके जिस्म से कपड़ा एक इंच इधर उधर नहीं होता था, उस हालत में भी वो बापर्दा रहती। सुनन नबी दाऊद में वाकया लिखा है, एक मार्के में एक औरत का बेटा शहीद हुआ, वो उसकी नाक जोड़ रही थी, मोटी चादर लेके अपना जिस्म छुपा रखा था। मर्दों के पास से गुजरी, किसी ने कहा देखो अजीब औरत है, इसका जवान बेटा शहीद हो गया है लेकिन देखो किस तरह चादर ओढ़ रखी है और इसको बेपर्दगी बिल्कुल गवारा नहीं है। तो वो बात सुन के कहती है लोगों मैंने अपना बेटा अल्लाह की राह में कुर्बान किया है, मैंने कि अपनी शर्मोया तो कुर्बान नहीं की। आज मामूली तकलीफ पहुंचे औरत को पता नहीं होता मैं कहाँ हूँ कहाँ नहीं हूँ, ना सर पे दुपट्टा न सीने पे चादर न इधर उधर कपड़ा। हाँ मैंने अपना बेटा कुर्बान किया है, अपनी शर्मा हया कुर्बान नहीं की। ये है ज़ाबता। अल्लाहु अकबर। औरतें आई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम अपना दामन लंबा कुर्ता कितना लटकाएं। आपने फरमाया निसफ पिडली से एक बालिश है। औरतें कहती हैं अगर इतना लटकाएं फिर तो पाँव हमारे नंगे होंगे। आज तो लोग झगड़ा करते हैं ना जी चेहरे का पर्दा कोई नहीं, जरा गौर कीजिए ये हदीस है सुनन नबी दाऊद में, पाँव नंगे हो जाएंगे। आपने फरमाया अच्छा फिर एक हाथ कर लो, पाँव नंगा ना हो। अब कुर्ता इतना लटक गया कि वो जमीन पे लगता था। औरतों ने मसला पूछा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब कुर्ता लंबा होता है, जमीन पे गंदगी होती है, हम मस्जिद में नमाज पढ़ने आती हैं, कपड़े तो गंदे हो गए। आपने फरमाया जब तुम गंदगी के ऊपर से गुजरती हो बाद में खुशक जमीन नहीं आती है, आती है। तो फरमाया तुम्हारा वो कपड़ा खुशक जमीन पे लग के पाक समझा जाएगा। देखें जरा गौर करें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बर्दाश्त कर लिया है कि औरत के लंबे कुर्ते को गंदगी लग जाए, ये बर्दाश्त नहीं किया कि औरत के पांव नंगे हों। उन्हें कुर्ता उठाने की इजाजत नहीं दी, फरमाया कोई बात नहीं गंदगी लगने दो, बाद में खुशक जमीन आएगी वो गंदगी साफ समझी जाएगी, तुम्हारे लिए ये रुख्सत है अल्लाह की तरफ। कुर्ता दामन ऊपर नहीं था, पांव तक का पर्दा, इतना अटल मसला है। और फिर ये भी याद रखें किस किस से
کرنا ہے. بس جس سے عورت کا نکاح حرام ہے، دائمی حرام، اس سے پردہ نہیں، باقی ہر کسی سے پردہ ہے، خواہ وہ رشتے دار ہو خواہ وہ غیر رشتے دار ہو. آج بڑے بڑے مذہبی گھرانوں میں دیور سے پردہ نہیں کیا جاتا، خالہ زاد، ماموں زاد، چچا زاد، ان سے پردہ نہیں کیا جاتا. کہا جاتا ہے یہ تو بہن بھائی ہیں. میں کہتا ہوں اگر بہن بھائی ہے تو نکاح کیوں کرتے ہو؟ خالہ زاد کے ساتھ نکاح ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ اور ماموں زاد کے ساتھ نکاح ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ چچا زاد کے ساتھ نکاح ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ جب نکاح ہو جاتا ہے تو بہن بھائی کیسے؟ بہن بھائی کا تو نکاح حرام ہے، کوئی بہن بھائی نہیں. یہی وجہ ہے کہ ان رشتوں کو کزن کہا جاتا ہے. کزن ہر زبان میں بہن بھائی کے لیے لفظ اور ہے، کزن کے لیے اور ہے. ابھی یہ انگلش لفظ ہے بہن بھائی، وہ تو سسٹر برادر لفظ ہوتا. عربی میں اخون اخت یہ ہے بہن بھائی، لیکن یہ جو چچا زاد ماموں زاد ہیں ان کو عربی میں مولا کہا جاتا ہے، کزن. ایک کیسے نہیں ہے؟ یہ کوئی بہن بھائی نہیں. بڑے بڑے مذہبی گھرانوں میں آج یہ پردے کوئی نہیں، حالانکہ ضروری ہے. صحیح بخاری میں حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں عورتوں کے پاس جانے سے بچ جاؤ، کہ جن عورتوں کے شوہر یا محرم گھر میں نہیں ہے تم نے ان کے پاس نہیں جانا. ایک شخص سے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیور کے بارے کیا حکم ہے، اس کو باورچ کے پاس آنے جانے کی اجازت ہے کہ نہیں؟ آپ نے فرمایا الحمد الموت، اور دیور تو موت کی طرح خطرناک ہے، اس کو کیسے اجازت ہے؟ موت کی طرح خطرناک. آج کیا ہے؟ وہ بڑا بھائی نکاح کر کے لے کے آیا ہے، ابھی اس نے نہیں دیکھا یہ گھونگھٹ اتار رہا ہے بے شرم، یہ گھٹنا پکڑ رہا ہے بدبخت. وہ جو نکاح کر کے رہا ابھی اس نے دیکھا بھی نہیں، یہ گھونگھٹ اتار کے پیسے بٹور رہا ہے، یہ گھٹنے پہ بیٹھا ہوا ہے. ہندوؤں والے کام آج کے مسلمانوں کے ہیں. فرمایا دیور موت کی طرح خطرناک. اور دیکھیں کیسی تربیت ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رضائی چچا آیا گھر میں، اندر آنے کی اجازت مانگی، اجازت نہیں دی. صحیح بخاری میں واقعہ لکھا ہے رضائی چچا. حدیث میں ہے کہ دودھ کی وجہ سے بھی وہ سارے رشتے حرام ہو جاتے ہیں جو نسب کی وجہ سے حرام ہوتے ہیں. کہ جس طرح نسبی چچا یہ محرم رشتہ ہے، اسی طرح رضائی چچا بھی محرم رشتہ ہے. لیکن حضرت عائشہ کو مسئلے کا پتہ نہیں، اندر آنے کی اجازت نہیں دی، وہ بھی چلا گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے مسئلہ پوچھا. وہ چچا میرا رضائی ملنے کے لیے آیا تھا، اس نے اندر آنے کی اجازت مانگی تھی، میں نے اس کو گھر میں نہیں آنے دیا. میں نے کہا جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مسئلہ نہ پوچھ لوں میں نہیں اجازت دوں گی. تو کیا خیال ہے؟ تو آپ نے فرمایا نہیں نہیں، وہ تیرا چچا ہے، اس کو آنا چاہیے، اس کے ساتھ نکاح حرام ہے. اس کے بعد حضرت عائشہ نے اس کو آنے کی اجازت دیا، ورنہ چچے کو اندر نہیں آنے دیا، چچے کو. اور اس نے بھی کوئی برا نہیں بنایا. آج کسی گھر میں کسی سے پردہ کر لیا جائے نا تو کہتے ہیں میں بدماش ہوں، مجھ سے پردہ کرتے. میں کہتا ہوں واقعی تو بدماش ہے، اسی لیے تو تجھے پردے کی وجہ سے تکلیف ہو رہی ہے، اور بدماشی کو ٹھیک لگے ہوتے ہیں. کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے پردہ کیا گیا ہے، بڑے بڑے مومن صحابہ سے پردہ کیا گیا ہے، بڑے بڑے عظیم انسانوں سے پردہ کیا گیا ہے. تجھ سے پردہ کیا گیا اور تجھے تکلیف ہونے لگی جی میں بدماش ہوں، مجھ سے پردہ کرتے ہو. واقعی تو بدماش ہے. اور بدماشی کس کو کہتے ہیں؟ بڑا اہم مسئلہ ہے. تو دو باتیں ہو گئی، پردے کی اہمیت اور پردہ کن کن سے کرنا ہے. تیسری بات ہے پردہ ہونا کس طرح چاہیے. سر سے لے کے پیروں تک پورا وجود عورت کا پردہ ہے. جس طرح سے پردہ کرنا ہے نا سب کچھ چھپانا ہے. اور یہ جو آج کل فیشنیبل پردہ نکلا ہوا ہے، تنگ برقع، جس سے جسم کی اونچ نیچ سب نظر آئے، پھر باریک نقاب، چہرہ نظر آ رہا ہے، پھر جناب وہ تھوڑا سا لیرا پیشانی پہ اور تھوڑا سا نکورے پہ، باقی آنکھیں کھلی ہوئی ہیں. یہ سب پردے کو دھوکہ دینے والی بات ہے. یہ پردے کے اندر بے پردگی ہے. یہ جو ہے آنکھیں نکالنا جیسے کوئی واردات کیا جا رہا ہے، یہ کوئی پردہ نہیں. یہ کوئی طریقہ ہے پردے کا؟ یہ تھوڑی سی پیشانی چھپا رہی